मैं हूं आपका होस्ट नावला शाकिर। आप देख रहे हैं पाक। चागी तूफानी हवा से रात में बिजली के 15 खंभे गिर गए हैं। लाइनमैन जाम बाग हो गया है। चागी बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशों और सैलाब ने जहां तबाही मचाई हुई है, वहां दलबंदीन में तूफानी हवा से रात में बिजली के 15 खंभे भी गिर गए हैं। तफसीलात के मुताबिक बलूचिस्तान के इलाके दालबंदीन और यकमच के दरमियान जुमेरात को तूफानी हवा चलने से बिजली के 15 खंभे गिर गए, जिसके बायस बिजली की फराहमी मुअत्तल हो गई है। बिजली बहाली के दौरान वापडा अहलकार जाम बाग हो गए हैं। दलबंदीन में रेस्क्यू के लाइनमैन वजाहत बिजली बहाली के काम करने के दौरान खंभे से गिर कर शदीद जख्मी हो गए थे, जिन्हें तफ्शीशनाक हालत में कोयटा मुंतकिल किया जा रहा था। रास्ते में ही दम तोड़ गए। कैक्सो हकाम का कहना है कि तूफ़ानी बारिशों से सूबे में 140 बिजली के खंभे गिर चुके हैं। वापडा हकाम का कहना है कि बिजली के खंभे जुमेरात को तूफ़ानी हवा और बारिशों के बायस गिरे हुए हैं। खंभे ख़राब हो चुके हैं, लगाए नहीं जा सकते। नए खंभे आते ही काम शुरू कर देंगे। वाज़ेह रहे कि यकमच शहर को गुज़श्ता 3 दिन से बिजली की फराहमी मुअत्तल है। दूसरी जानब बलूचिस्तान में तूफ़ानी बारिशों और सैलाब से तबाही की दास्तान रकम कर दी है और सब कुछ उजड़ गया है। सैलाब की वजह से मुतासरीन खुले आसमान तले रहने पर मजबूर हैं, जबकि सूबे में जाम बाग अफराद की तादाद 127 हो गई है। 10 से ज़ायद अजला में निज़ाम ज़िंदगी मुअत्तल है। कोयटा, जल, मक्सी, मस्तूंग और चमन में तबाही के दर्दनाक मनाजर देखे जा रहे हैं और दर्जनों मकानात मनहदम हो चुके हैं। PDM-A के मुताबिक सूबे में 7 डैम टूट चुके हैं। तोबा अचकजई में मूसलाधार बारिशें जारी हैं। सैलाब, रसेला, माल मवेशी, खड़ी फसलें और सेब के अबागात बह कर ले गया है। UAE सलाह वज़ीर-ए-आज़म का कीमती जानी नुकसान पर इज़हार अफसोस। इस्लामाबाद पाकिस्तान वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने UAE में सैलाब के बायस जानी नुकसान पर अफसोस का इज़हार किया है। तफसीलात के मुताबिक समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी बयान में शहबाज शरीफ ने कहा है कि UAE में सैलाब में पाकिस्तानी शहरियों समेत कीमती जानों के ज़िया पर दुख हुआ। सोगवार ख़ानदान से ताज़ियत और हमदर्दी का इज़हार करता हूँ। शहबाज शरीफ ने कहा कि मुश्किल की घड़ी में पाकिस्तान मुत्तहदा अरब अमारात के अवाम और हुकूमत के साथ खड़ा है। अबू ज़बी में पाकिस्तानी सफारतखाने को मुतासरा ख़ानदानों की मदद करने की हिदायत की है। वाज़ेह रहे कि मुत्तहदा अरब अमारात में शदीद बारिशों और सैलाब के नतीजे में 7 अफराद जाँ बाग हो चुके हैं। UAE की वज़ारत दाखिला ने इन हलाकतों की तस्दीक करते हुए कहा है कि हलाक होने वाले में से कुछ का तल्लक एशिया मुल्कों में से है। वज़ारत दाखिला की एक तर्जमान ने बताया कि शारजा, फजीरा और रास अल खीमा शहर बारिशों और सैलाब से सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं, जहां फ्लड टीमें अब भी सैलाब ज़दा इलाकों से काम को नकार रही हैं। हमारे दोस्त हैं जो गंदे गंदे लतीफ़े भी सुनाते हैं, गंदी गंदी तकरीरें भी लिखते हैं। परवेज रशीद साहब जो हर बुराई का मंबा है। आप पिंक रंग की पगड़ियां पहनते और पहनाते हैं एक दूसरे को। आप साड़ियों के पल्लू संभाल के एक दूसरे को देते हैं। आप वैक्स लगा के चमका के आम की पेटियां एक दूसरे को देते हैं। आम चमक जाते हैं। इन्होंने ये कहा कि जी इमरान खान यहूदी एजेंट है, लेकिन बाजी क्योंकि मेरी बाजी जो है थोड़ी नालायक है, पढ़ी लिखी कम है और उनके जो इर्द गिर्द है वो भी कोई कपड़े सीने वाला है, कोई चुगलियां सराने वाली बाजी है, कोई जुए निकालने वाली बाजी है, कोई और काम करने वाली बाजी है, तो वो भी कोई पढ़ने लिखने वाली बातें नहीं करती बाजियां मेरी सारी। तो किसी बाजी ने उनको वीडियो दे दी, उन्होंने चढ़ा दी। तो याद होगा नूरदारी की एक वीडियो थी, बाजी ने लगा दी कि इमरान खान ने इजराइल वक्त भेजा है। तो बाद में पता लगा कि अपने प्यो ने भेजा होया सी। दावत देता हूं कि मेरा अकाउंट और अपना अकाउंट पब्लिक कर दें और एक एक ट्रांजैक्शन का जवाब दें।
میرے پاس بھی ڈالر آئے ہوئے ہیں, اتنے ڈالر یا اس سے زیادہ میرے اکاؤنٹ میں بھی آئے ہوئے ہیں. تو میں اسی پریس کانفرنس سے کہتا ہوں, میں بینک کو اجازت دیتا ہوں, کہتے ہیں تو لکھ کے دے دیتا ہوں کہ میری بھی ایک ٹرانزیکشن جو اس میں ڈالر آئے وہ بھی اوپن کر دیں, اور عباسی صاحب بھی ہمت کریں, وہ بھی کریں, پتہ چلے کہ کس کو کہاں سے پیسے آئے ہوئے ہیں. تو 3/1/2017 کو شاہد حقان صاحب کو $2,69,935 ریسیو ہوئے. اس کے بعد 30/1/2017 کو 8,935 ریسیو ہوئے. پھر 29/12/2016 کو $2,59,935 جو ہیں وہ ریسیو ہوئے ان کو. یہ 3 ٹرانزیکشن ہیں جن کی ساری ڈیٹیل میں پریس کانفرنس کے بعد آپ کے ہینڈ اوور کر دوں گا. اب یہ جو ٹرانزیکشن ہوتی ہیں ان کی آپ کو پتا ہے کہ ایک اوریجنل میسج نکلتا ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. یہ ہے جی ٹرانزیکشن نمبر 1. یہ اوریجنل میں آپ کو ٹرانزیکشن کی جو بینک میں ڈاکومنٹ ہے وہ دے رہا ہوں. اس میں بڑا کلیئر لکھا ہوا ہے کہ یہ کنسلٹنسی فی ہے. اس ٹرانزیکشن کے اوپر بڑا کلیئر لکھا ہوا ہے کہ یہ انہوں نے کنسلٹنسی فی کی مد میں یہ پیسہ ریسیو کیا. یہ ٹرانزیکشن نمبر 1 ہے. یہ ٹرانزیکشن نمبر 2 ہے. اس کی بھی میں آپ کو بینک کی اوریجنل کاپی دے رہا ہوں. یہ بھی آپ بینک سے ویریفائی کروا سکتے ہیں, فیصل بینک یہی موجود ہے, ان سے پوچھئے. اور پیچھے سے جو بینک تھا جنہوں نے بھیجا تھا وہ مشرق بینک ہے, وہ بھی انوالو ہے اس میں, ان سے بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. ٹرینٹی کمپنی جو ہے وہ دیٹ از اونڈ بائی جو اس کی انڈین کمپنی ہے وہ ہے سدھارتھ. آپ نے فلموں میں اکثر نام سنا ہوگا, ہندی نام یہ سدھارتھ جو ہے گریس اینڈ لیوبس پرائیویٹ لمیٹڈ. یہ ان کی ہندوستانی کمپنی ہے جس کی یہ سبسڈری ہے, یا جس کے اصل مالک اس کمپنی کے ٹرینٹی کے پیچھے سدھارتھ جو گریس اینڈ لیوبس والے ہیں وہ ہیں. اور یہ تیسری میں آپ کے سامنے رسید رکھ رہا ہوں. اپنے عہدے پر تھے اور اس عہدے میں انہوں نے 3 ریمیٹنسز, ٹیٹیاں جو مشہور زمانہ ہوتی ہیں اسٹبر کی, وہ 3 ٹیٹیاں ان کو آئیں, اور ان ٹیٹیوں کی مد میں 14 کروڑ روپے آج کے ریٹ کے حساب سے آپ دیکھیں تو تقریباً یہ 14.25 کروڑ روپے ان کو ان 3 ٹیٹیز کے اندر وصول ہوئے. یہ پیٹرولیم کے منسٹر تھے. $5,38,895 ان کو ریسیو ہوئے. یہ جو میں نے ڈیوریشن بتایا, اس ڈیوریشن کے اندر ٹرانزیکشنز دکھا رہی ہے. جو ٹرانزیکشن ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا ابھی. ٹرانزیکشن کی جب ہم ڈیٹیل دیکھتے ہیں تو اس کے اوپر پتہ چلتا ہے کہ یہ کنسلٹنسی فی, اب مجھے نہیں پتا یہ کس چیز کی, یہ یہاں پر پیٹرولیم منسٹر کے طور پہ کام کر رہے تھے. ٹی ٹی کون لگوا رہا ہے یہ امپورٹنٹ ہے. ٹرینٹی لیوبز اینڈ گریس بنانے والی کمپنی ہے, انڈین کمپنی ہے, دبئی کے اندر ان کا آفس ہے. یہ ہندوستانی کمپنی جس کا مالک بہت قریب ہے مودی کے, آپ ابھی گوگل کریں گے تو بے شمار تصویریں ان کی مودی کے ساتھ آپ کو نظر آئیں گی. ان کی کمپنی سے یہ خود گاڑی چلا کے باوقار آدمی جو پھرتے ہیں اسلام آباد میں, بڑے ایماندار آدمی کا آپ کے سامنے دیتے ہیں یہ امیج, ان صاحب کو کنسلٹنسی فی ملتی ہے. اب پاکستان کا فیڈرل منسٹر ہے اور باہر سے کنسلٹنسی فی. آپ کو یاد ہوگا میں یونیورسٹی میں پڑھاتا تھا تو پوچھتے ہیں کہ کس چیز کے پیسے آتے ہیں, تو میں تو بتاتا ہوں, میرے پاس تو سارا ریکارڈ ہے کہ فلاں یونیورسٹی میں پڑھایا, یہ 200 اسٹوڈنٹ تھے, میں یہ بھی ہے کہ ان کے کیا کیا گریڈ آئے, میں نے کیا پڑھایا, میرے نوٹس کیا تھے. تو آپ ذرا بتائیے کیا کنسلٹنسی تھی آپ کی, جو آپ ایک انڈین کمپنی آپ کو 14 کروڑ روپے بھیج رہی ہے. کے لیے ان کو ان تمام چیزوں کی ڈائریکشنز دی ہیں انہوں نے. پہلے ان کو ایک پوری بریفنگ دی گئی کہ فلڈ کی سچویشن ہے کیا, اور اس کے بعد انہوں نے ڈائریکشنز دی کس طریقے سے چیف منسٹر صاحب اور ہماری پوری ٹیم یہاں پر جو ہے وہ ریلیف ایکٹیویٹیز فوری طور پر تیز کریں. آپ کو پتا ہے کہ اسپیشلی جو میاں والی, ڈی جی خان, یہ والے جو ایریاز ہیں ان میں فلڈ نے بہت تباہی مچائی ہے. پنجاب کے علاقوں کی بات کر رہا ہوں, باقی پھر ملک کے دوسرے علاقے بھی ہیں, تو اس پہ ہوا. اس کے علاوہ چیئرمین صاحب جو ہیں وہ 6 ڈویژنز کے جو ہمارے ایم پی ایز ہیں ان کو آج مل رہے ہیں. اس سے پچھلی دفعہ جب آئے تھے تو 3 ڈویژنز کے ایم پی ایز کو ملے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور ڈفرینٹ میٹنگز جو ہیں, جیسے احساس پروگرام کے بارے میں میٹنگ ہوئی ان کی آج, کہ پنجاب کے اندر جو پناہ گاہ, لنگر خانے اور تمام چیزیں ان کو کس طریقے سے فاسٹ فارورڈ کرنا ہے, کیونکہ مہنگائی اب اتنی ہے کہ سب کو اس کا
ایون مڈل کلاس کے لوگوں کو بھی اس کا بہت زیادہ اثر، تو غریب آدمی پہ تو بہت ہی زیادہ اس کا اثر ہے. تو اس میں کس طریقے سے آپ نے ان کو ذرا اسپیڈ اپ کرنا ہے تاکہ لوگوں کا ہیلپنگ ہینڈ ہو. تو یہ تھوڑی سی بریفنگ تھی آج کی چیئرمین صاحب کی. جو کلیپ بھی کروں گا باجی مریم اورنگزیب پہ. باجی یو آر اے گڈ لرنر. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ 3-4 پریس کانفرنسز میں بتایا میں نے کہ آپ انگلیاں گھماتی ہیں. کل کی پریس کانفرنس میں آپ نے بالکل انگلی نہیں اٹھائی. آپ دیکھ سکتے ہیں 2 دفعہ آپ اٹھانے لگی آپ نے نیچے کر دی. تو تھینک یو سو ویری مچ. یو آر اے لرنر. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ 3-4 پریس کانفرنسز میں بتایا میں نے کہ آپ انگلیاں گھماتی ہیں. کل کی پریس کانفرنس میں آپ نے بالکل انگلی نہیں اٹھائی. آپ دیکھ سکتے ہیں 2 دفعہ آپ اٹھانے لگی آپ نے نیچے کر دی. تو تھینک یو سو ویری مچ. یو آر اے گڈ کڈ. یو ریئلی لرن فاسٹ اینڈ آئی ریئلی اپریشیٹ. ایک کم از کم آپ نے اپنی کوئی ایک غلطی سدھاری ہے. بہت ہی بدتمیز لگتی تھی باجی. کلیپ بھی کروں گا باجی مریم اورنگزیب پہ. باجی یو آر اے گڈ لرنر. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ 3-4 پریس کانفرنسز میں بتایا میں نے کہ آپ انگلیاں گھماتی ہیں. کل کی پریس کانفرنس میں آپ نے بالکل انگلی نہیں اٹھائی. آپ دیکھ سکتے ہیں 2 دفعہ آپ اٹھانے لگی آپ نے نیچے کر دی. تو تھینک یو سو ویری مچ. یو آر اے گڈ کڈ. انہوں نے یہ کہا کہ جی عمران خان یہودی ایجنٹ ہے. لیکن باجی کیونکہ میری باجی جو ہے تھوڑی نالائق ہے، پڑھی لکھی کم ہے، اور ان کے جو ارد گرد ہے وہ بھی کوئی کپڑے سینے والا ہے، کوئی چگلیاں سرانے والی باجی ہے، کوئی جوئیں نکالنے والی باجی ہے، کوئی اور کام کرنے والی باجی ہے. تو وہ بھی کوئی پڑھنے لکھنے والی باتیں نہیں کرتی باجیاں میری ساری. تو کسی باجی نے ان کو ویڈیو دے دی، انہوں نے چڑھا دی. کو یاد ہوگا نور داری کی ایک ویڈیو تھی، باجی نے لگا دی کہ عمران خان نے اسرائیل وقت بھیجا. تو بعد میں پتہ لگا کہ اپنے پیو نے بھیجا ہوا سی. بیرونی سازش کا مکس ایڈونچر قوم پر بڑا عذاب ثابت ہوا. لاہور رہنما پی ٹی آئی ڈاکٹر شہباز گل کا کہنا ہے کہ بیرونی سازش کا مکس ایڈونچر پاکستانی قوم پر بڑا عذاب ثابت ہوا ہے. تفصیلات کے مطابق اپنے ٹویٹر پیغام میں شہباز گل نے شہباز حکومت کو نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ملک میں بے روزگاری میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے اور مہنگائی تاریخ کی بلند ترین سطح پر موجود ہے. انہوں نے لکھا کہ روز کسی نئی انڈسٹری کے بند ہونے کی خبر آ رہی ہے. ثابت ہوا کہ بیرونی سازش کا مکس ایڈونچر پاکستانی قوم پر بڑا عذاب ثابت ہوا ہے. اپنے ٹویٹ میں پی ٹی آئی رہنما نے پارٹی موقف دہراتے ہوئے لکھا کہ تمام مسائل کا حل صرف شفاف الیکشن ہے. نوٹ کر لیں، گزشتہ روز پاکستانی تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر نے ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اس حوالے سے اظہار خیال کیا کہ یہ پی ڈی ایم کا اب اقتدار سے چمٹے رہنا پاکستان کے مفاد کے شدید خلاف ہے. حماد اظہر نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ پی ڈی ایم کی حکومت نے ملک کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. نام نہاد تجربہ کاروں نے ملک کو دیوالیہ پن کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے. حماد اظہر نے مزید لکھا ہے کہ دوست ممالک بھی وفاقی حکومت کو مصنوعی اور عارضی سمجھتے ہیں. اس وقت اس کا اقتدار سے چمٹے رہنا پاکستان کے مفاد. پنجاب سیلاب متاثرین کی فوری مدد کے اقدامات کرے، عمران خان کا کہنا. لاہور سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان لاہور پہنچ گئے. یہاں ان سے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اور مونس الہی نے ملاقات کی ہے. تفصیلات کے مطابق وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا خیر مقدم کیا. بعد ازاں عمران خان سے وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی اور سابق وفاقی وزیر مونس الہی نے ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر سیاسی صورتحال اور پنجاب کے انتظامی معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا. معاملات میں چیئرمین پی ٹی آئی نے پنجاب میں غیر آئینی حکومت کے خاتمے پر پرویز الہی اور مونس الہی کو مبارکباد دی. اس موقع پر عمران خان نے وزیر اعلیٰ کو صوبے کے عوام کو ریلیف دینے کے لیے تمام کاوشیں بروئے کار لانے کی ہدایت کی ہے. عمران خان نے خصوصی طور پر سیلاب متاثرین کی فوری مدد کا حکم دیا ہے. سیاسی میدان میں خفت اٹھانے کے بعد پی ڈی ایم کا بڑا فیصلہ بھی آ گیا ہے. ملاقات میں پرویز الہی نے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے
کیے گئے حکومتی اقدامات سے آگاہ کیا۔ عمران خان نے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں کو مزید تیز کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پرویز الہی نے عمران خان کو بتایا کہ متاثرین سیلاب کی مدد کے لیے انتظامیہ اور متعلقہ ادارے متحرک ہیں۔ حکومت پنجاب جام بحق افراد کے لاحقین کو 8 لاکھ روپے مالی امداد کا اعلان بھی کر۔ بھارت کی آبی جارحیت سیلابی پانی چھوڑ دیا۔ لاہور موسمیاتی تغیرات کا شکار پاکستان پر بھارت نے آبی جارحیت کر ڈالی۔ تفصیلات کے مطابق ورکنگ باؤنڈری کے علاقے ظفروال میں بھارت نے آبی جارحیت کرتے ہوئے نالا ڈیگ میں سیلابی پانی چھوڑ دیا ہے، جس کے باعث نالا ڈیگ میں ظفروال کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب آ گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق بھارتی آبی جارحیت کے باعث مقامی افراد میں سخت خوف و ہراس پھیل گیا ہے اور نشیبی علاقوں میں رہنے والے افراد نے بڑے پیمانے پر نقل مکانی شروع کر دی ہے۔ محکمہ انہار کے مطابق نالا ڈیک میں اس وقت 12,000 سے زائد کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے۔ رات کے اس میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ دوسری جانب بھارت کے خلاف سے دریائے چناب میں چھوڑا گیا سیلابی ریلا جنگ ہیڈ ترمیموں میں پہنچ گیا ہے۔ فلڈ کمیشن کے مطابق ہیڈ ترمیموں کے مقام پر پانی کے بہاؤ میں مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اس وقت ہیڈ ترمیموں کے مقام پر پانی کی آمد 1,10,000 کیوسک تک جا پہنچی ہے، جس کے باعث حافظ آباد، پنڈی بھٹیاں، جلال پور بھٹیاں، چمیوٹ، گوجرانوالا، سیالکوٹ کے سینکڑوں ایکڑ اراضی متاثر ہو چکی ہے۔ فلڈ کمیشن نے دریائے چناب اور راوی کے ندی نالوں میں سیلاب سے متعلق الرٹ جاری کرتے ہوئے بتایا کہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران طغیانی اور شدید سیلاب کا خدشہ ہے۔ پنجاب میں احساس پروگرام تیز کیا جائے، عمران خان کی ہدایت۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان نے پنجاب کی حکومت کو صوبے میں احساس پروگرام کو تیزی سے آگے بڑھانے کی ہدایت دے دی ہے۔ عمران خان سے ڈاکٹر ثانیہ نشتر اور سابق صوبائی وزیر ہاشم جوان بخت نے ملاقات کی، جس میں چیئرمین پی ٹی آئی نے صوبے میں احساس پروگرام کو تیزی سے آگے بڑھانے کی ہدایت کی ہے۔ سابق وزیر اعظم نے احساس پروگرام پر عمل درآمد کے لیے ڈاکٹر ثانیہ نشتر کو ذمہ داری دے دی ہے۔ ملاقات میں عمران خان نے کہا کہ افسوس ہے سابق حکومت نے غریبوں کی مدد کے لیے ہمارے شاندار پروگرام کو روکا۔ سابق حکومت نے غریب اور نادار افراد کی فلاح و بہبود کے پروگرام کو نظر انداز کیا۔ انہوں نے کہا کہ احساس پروگرام کو تیزی سے آگے بڑھایا جائے۔ عمران خان کا کہنا تھا پروگرام کو نہ صرف پاکستان بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی پذیرائی ملی ہے۔ ملاقات میں ثانیہ نشتر نے احساس پروگرام پر عمل درآمدی سے متعلق عمران خان کو بریفنگ۔ وزیر خزانہ مفتہ اسماعیل کا کہنا ہے کہ بھائیوں اب پیسے دینا پڑیں گے، 36,000 ٹیکس دیں گے تو جان چھوٹے گی۔ اسلام آباد وزیر خزانہ مفتہ اسماعیل نے دکانداروں پر واضح کر دیا ہے کہ پیسے تو دینے پڑیں گے، اگر 36,000 روپے ٹیکس دیں گے تو جان چھوٹ جائے گی۔ تفصیلات کے مطابق اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خزانہ مفتہ اسماعیل نے ملک میں مہنگائی کا اعتراف کر لیا، تاہم ذمہ دار پی ٹی آئی پر ڈال دی۔ وزیر خزانہ نے ملک کے ڈیفالٹ ہونے سے بچانے کا بھی دعویٰ کیا اور دوسری طرف کہا کہ آئی ایم ایف کی ایک شرط باقی ہے اور وہ بھی کل پوری ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ بھائیوں اب پیسے دینا پڑیں گے، اگر 36,000 روپے ٹیکس دیں گے تو جان چھوٹ جائے گی۔ جو دکاندار 100 یا 150 یونٹ سے کم بجلی استعمال کرتے ہیں ان پر آئی ایم ایف ٹیکس معاف ہوگا۔ انڈسٹریز بیکرز کو بھی ٹیکس دینا پڑے گا۔ وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ اگلے سال سے ایک اور ٹیکس ڈالنے لگا ہوں، جو مینوفیکچرنگ کمپنی اپنا 10% میں ایکسپورٹ نہیں کر سکے گی، اس پر 5% اضافی ٹیکس ہوگا۔ مفتہ اسماعیل نے کہا یہ بات درست ہے کہ مہنگائی بہت ہے، میری بہنیں بھی یہی بتاتی ہیں، لیکن بحیثیت وزیر خزانہ کچھ نہیں کر سکتا، میرے ہاتھ بندھے ہیں۔ ہماری ترجیح مہنگائی روکنا اور گروتھ نہیں۔
मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाना है। इन्होंने कहा कि अगस्त में रुपए से प्रेशर कम हो जाएगा। इमरान खान हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से मुल्क खसारे में गया। हमने मुल्की मफादात के लिए सियासी मफादात नहीं देखे। पाकिस्तान को सेहतमंद माशियत देंगे। हैदराबाद में ताहाल सैकड़ों घर पानी में डूबे हुए हैं, इंतज़ामिया गायब। हैदराबाद में बारिश गुजरे 6 रोज़ हो चुके हैं मगर 400 से ज़ायद ताहाल घर पानी में डूबे हुए हैं। हज़ारों अफराद घरों में महसूर हैं जबकि इंतज़ामिया गायब है। हैदराबाद में बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं, 6 रोज़ गुजर चुके हैं। इसके बावजूद लतीफ़ाबाद की फातिमा जना कॉलोनी के 400 से ज़ायद घर अब तक पानी में डूबे हुए हैं। हज़ारों अफराद घर में मसूर हैं जबकि इंतज़ामिया गायब है। कई रोज़ से फातिमा जना कॉलोनी में की गलियों घरों में कई फुट जमा पानी है। हज़ारों अफराद घरों की बलाई मंजिलों या छतों पर पनाह लिए हुए हैं। इलाके के नौजवान मुतासरीन को अपनी मदद आपके तहत खाना पहुंचा रहे हैं जबकि इलाके के बच्चे ज़रूरी कामों के लिए तख्तों को कश्ती के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। कॉलोनी में निज़ाम ज़िंदगी मफलूज हो चुका है। कई रोज़ से जमा पानी की ना निकासी हो सकी और ना ही इसके इंतज़ामिया की जानिब से कोई इक़दाम नज़र आ रहे हैं। जमा पानी से अब ताफन भी उठने लगा है जिसके बायस इलाके में वबाई अमराज फूटने का खदशा है। सूरत से परेशान अहले इलाका का कहना कि हम 6 रोज़ से घरों में महसूर हैं, कोई काम नहीं हो रहा, हुकूमत और इंतज़ामिया अब तक गायब है। इन्होंने मुतालबा किया है कि हुकूमत सिंध और ज़िला इंतज़ामिया इलाके से पानी की निकासी के लिए पूरी इक़दाम। नए साल पर सदर ममलकत का कौम के नाम पैगाम। सदर आरिफ अलवी ने हिजरी साल 9 पर कौम के नाम अपने पैगाम में कहा कि माह मुहर्रम उम्मत मुस्लिमा में हक़ व बातिल से मुतल्लक सही फ़हम और शऊर बेदार करता है। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने हिजरी साल 1444 के मौका पर कौम के नाम अपने पैगाम में कहा है कि माह मुहर्रम उम्मत मुस्लिमा में हक़ व बातिल से मुतल्लक सही फ़हम और शऊर बेदार करता है। सदर ममलकत ने मज़ीद कहा कि इस्लामी हिजरी साल मुसलमानों को अजीम हिजरत की याद दिलाता है। हिजरी साल याद दिलाता है कि इस्लाम और ईमान के लिए अगर अपना घर बार भी छोड़ना पड़ जाए तो छोड़ दो। आरिफ अलवी ने अपने पैगाम में मज़ीद कहा कि मुहर्रम और हराम की इस्लामी तारीख़ में बेपनाह अहमियत और फजीलत है। दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए बंदा मोमन को हत्तल मकान कोशिश करनी चाहिए और अल्लाह ताला की राह में अपनी जान का नजराना पेश करने से भी गुरेज नहीं करना। सर कैमरा ऑन है। सोशल मीडिया पर सार्फिन की वज़ीर आज़म पर तनकीद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान में बारिशों से मुतासरा इलाकों का फ़ज़ाई जायज़ा लिया जिसकी एक वीडियो वायरल हो रही है और सार्फिन की जानिब से इन पर तनकीद की जा रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान में बारिश से मुतासरा इलाकों का फ़ज़ाई जायज़ा लिया और अमदाद का ऐलान भी किया। वज़ीर आज़म को फ़ज़ाई जायज़े के दौरान बताया जाता है कि सर कैमरा ऑन है। सोशल मीडिया पर वज़ीर आज़म की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है और सार्फिन की जानिब से शदीद तनकीद करते हुए शोबाज करार दिया जा रहा है। सोशल मीडिया सार्फिन फ़ज़ाई मुआयने को इश्तिहारी फ़हम भी करार दे रहे हैं। वाज़ेह रहे कि वज़ीर आज़म ने झल मगसी में बारिशों और सैलाब के नतीजे में जहाँ बहाक होने वाले अफराद के लाहिकीन को 10 लाख रुपए, घर मसमार होने वाले मुतासरीन को 5 लाख रुपए अमदाद देने का ऐलान किया जबकि जिनके घर जुज़वी तौर पर मनहदम हुए हैं उनको 2 लाख रुपए अमदाद देने का भी ऐलान किया है। याद रहे कि बलूचिस्तान में कई रोज़ से जारी बारिशों के तूफ़ानी असपल ने सूबे भर में तबाही मचा दी है और दर्जनों अफराद सैलाबी रेलों में बहने
दीवारें और छतें गिरने से जाँ बाक हो चुकी। पीडीएम का अब इक़्तिदार से चिमटे रहना पाकिस्तान के मफाद के शदीद ख़िलाफ़ है। पीटीआई रहनुमा हमाद अज़हर ने मुल्क की मौजूदा सूरत-ए-हाल पर कहा है कि पीडीएम का अब इक़्तिदार से चिमटे रहना पाकिस्तान के मफाद के शदीद ख़िलाफ़ है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमा हमाद अज़हर ने मुल्क की मौजूदा सियासी और माशी सूरत-ए-हाल पर तशवीश का इजहार किया है और समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर इस हवाले से इजहार ख्याल किया कि हमाद अज़हर ने अपने ट्वीट में लिखा है कि पीडीएम की हुकूमत ने मुल्क को तबाह करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। नाम नहाद तजर्बाकारों ने मुल्क को दिवालियापन के दहाने पर ला खड़ा कर दिया है। पीटीआई रहनुमा ने मजीद लिखा कि पीडीएम हुकूमत ने माशी तबाही को जन्म दिया है। अब इस तबाही से निपटने की इसके पास अहलियत नहीं। आलमी और मकामी मंडियों को पीडीएम हुकूमत पर एतमाद नहीं है। हमाद अज़हर ने मजीद लिखा है कि दोस्त ममालिक भी वफाकी हुकूमत को मसनूई और आर्जी समझते हैं। इस वक्त इसका इक़्तिदार से चिमटे रहना पाकिस्तान के मफाद के शदीद ख़िलाफ़ है। दूसरी जानब पीटीआई रहनुमा ने अपने एक बयान में सब्तैन खान को स्पीकर और वासिक क़य्यूम को डिप्टी स्पीकर मुंतखब होने पर बड़ी कामयाबी करार देते हुए कहा है कि पंजाब असम्बली में इमरान खान के बयानिए की जीत हुई है। बलूचिस्तान सैलाब मुतासरा इलाकों में पाक फ़ज़ाइया का रिलीफ ऑपरेशन। बलूचिस्तान सैलाब मुतासरा ज़िला में PAF का रिलीफ ऑपरेशन। बलूचिस्तान के सैलाब मुतासरा इलाकों में पाक फ़ज़ाइया का रिलीफ ऑपरेशन जारी है। फ़ज़ाइया के जवान और हेलीकॉप्टर अमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ है। तर्जमान पाक फ़ज़ाइया के मुताबिक सैलाब में फंसे लोगों को इंसानी अमदाद फराहम करने के लिए सरगर्म है। हेलीकॉप्टर ने गुज़श्ता 2 रोज़ के दौरान 4200 किलोग्राम राशन तकसीम किया और कई ख़ानदानों को महफूज मकामात पर भी मुंतकिल किया गया है। तर्जमान ने मज़ीद कहा कि पाक फ़ज़ाइया कुदरती आफ़ात में इंसानी अमदाद फराहम करने में हमेशा पेश रही है और मुश्किल की इस घड़ी में पाक फ़ज़ाइया का हर अहलकार हम वतनों की शाना बिशाना खड़ा है। वाज़ेह रहे कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी आज बलूचिस्तान में तूफ़ानी बारिशों से मुतासरा इलाकों का दौरा किया है। जल मगसी के मुतासरीन को लिए अमदाद का ऐलान किया है। तेरे नालों तां साडी गली दा कुत्ता चंगा जिहड़ा एक रोटी खा के भी साडे बूहे दे बाहर राखी करदा है ते तू साडे नाल इन्ने साल रह के साडा खा के सालिया हुण सानू भौंकण डिया। लोको तू मुहर ना पैरों साडी गली दा कुत्ता चंगा जिहड़ा एक रोटी खा के भी साडे बूहे दे बाहर राखी करदा है ते तू साडे नाल इन्ने साल रह के साडा खा के सालिया हुण सानू भौंकण डिया। डिफरेंट साइज के लोटे, कई लोटे महंगे हैं, कई सस्ते हैं, लेकिन हैं सारे लोटे। अगर आप कर नहीं सकते, मैं कर सकता हूं। मैं जनाबे स्पीकर वोट की डायरेक्शन देने के लिए किसको हक हासिल है? कानून और आइन के मुताबिक हक हासिल है द पार्टी चीफ। पार्लियामेंट्री लीडर सर, आप पढ़ें। पार्टी चीफ आप पढ़ें सर। द पार्टी चीफ, आप पढ़ लें उसको। जी मैं पढ़ता हूं, आप पढ़ लें। पार्टी चीफ। अब आपके फैसले के मुताबिक आप तो कैंडिडेट का कैंडिडेचर ही खत्म कर रहे हैं। चौधरी परवेज नहीं खुद अपने आप को वोट नहीं दे सकता। ये लोटे, डिफरेंट साइज के लोटे, कई लोटे महंगे हैं, कई सस्ते हैं, लेकिन हैं सारे लोटे। खोल के पढ़ा है, वो भी नहीं पढ़ी जा रही। क्या बोल रहा था वो? मुझे अभी तक समझ नहीं आया कि वो क्या बोल रहा था। A few moments later. वो ये था, उसका नाम था कौन है ये लोग? कहां से